औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं चौधरी शाहिद नवाज कॉस्मोस न्यूज़ के साथ इस्लामाबाद से आपके साथ हूँ। चंद आज की अहम खबरें। KPK में शिकस्त के बाद इमरान खान का बड़ा फैसला। तरीके इंसाफ का तंजीमी ढांचा तहलील। KPK में बल्दियाती इलेक्शन के गैर हतमी नताइज का ऐलान। वज़ीर तवानाई हमाद अदर का गैस बहरान की जिम्मेदारी कबूल करने से इनकार। कराची से मेंबरान कौमी असम्बली की हमाद अदर पर शदीद तनकीद। नून लीग में वज़ीर-ए-आज़म के लिए एक ही नाम नवाज शरीफ, राना सनाउल्लाह। बल्दियाती इंतखाबात में शिकस्त PTI की अंदरूनी इख्तलाफात खुलकर सामने आ गए। तहरीक इंसाफ के रुकन खैबर पख्तूनख्वा असम्बली डॉक्टर शाम इनामुल्लाह और वफाकी वज़ीर अली अमीन गंडापुर के दरमियान इख्तलाफात बरकरार हैं। बल्दियाती इंतखाबात में अली अमीन गंडापुर के मनपसंद उम्मीदवार बुरी तरह हार गए। गवर्नर अली अमीन ने मुझे साजिश के तहत वज़ारत से हटवाया। ओमिक्रॉन का खदशा। UAE में 4 ममालिक के शहरियों के दाखिला पर पाबंदी। हुकूमत ने गुज़श्ता माह कितना कर्जा लिया, ये दस्तावेज़ात भी आपके साथ कुछ शेयर करेंगे। तो प्रियंका कत्ल के ये 3 दिसंबर को डस्का में जो वाक़ा हुआ था मोतरा मोड़ के पास, तो उस पर भी थोड़ी सी बातचीत करेंगे कि वो उनमें से कितने बंदे अंदर हैं और कितने कोई जमानतों पर रिलीज हो गए। तो चकवाल में एक मसला था लड़के लड़कियों के को एजुकेशन का, वो भी खबर आपके साथ नोटिफिकेशन मुतलब हुआ जो वो भी आपके साथ शेयर करते हैं। चकवाल सरकारी स्कूलों में लड़के लड़कियों के साथ पढ़ने पर पाबंदी का नोटिफिकेशन मुअत्तल। तो अब थोड़ा खबरों की तफसील देख लेते हैं। KPK में शिकस्त के बाद इमरान खान का बड़ा फैसला। तरीके इंसाफ का तंजीमी ढांचा तहलील। KPK के बल्दियाती इंतखाबात के पहले मरहले में शिकस्त के बाद पाकिस्तान तरीके इंसाफ की आला क़यादत सर जोड़कर बैठ गई है और आइंदा आने वाले इंतखाबात में गलतियां ना दोहराने का अज़म लिए कई फैसले किए जा रहे हैं। इस हवाले से वफाकी वज़ीर इत्तलात फवाद हुसैन चौधरी ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया है कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने मरकज़ से लेकर तहसीलों तक तमाम कमेटियाँ ख़त्म कर दी हैं। इससे रिश्तेदार को पार्टी टिकट देने का फैसला मुकामी क़यादत नहीं करेगी। पार्टी का नया इंतजामी ढांचा तश्कील दिया जाएगा। उन्होंने दावा किया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त भी खैबर पख्तूनख्वा की सबसे बड़ी जमात है। शिकायत मसूल हुई हैं कि KP बल्दियाती इंतखाबात में टिकटें खानदानों में तकसीम हुई। वज़ीर-ए-आज़म ने मेरिट के बरक्स खानदानों में टिकट बांटने पर नाराज़गी का इजहार किया है। फवाद हुसैन चौधरी का मज़ीद कहना था कि वज़ीर-ए-आज़म ने तहरीक इंसाफ की तमाम तंजीमों को तोड़ने का फैसला कर लिया है। तहरीक इंसाफ ने नई आइनी कमेटी तश्कील दे दी है। आइनी कमेटी में तमाम क़यादत शामिल होगी। मैकेनिज़्म बनाया जाएगा जिसके तहत टिकट की तकसीम होगी। वज़ीर इत्तलात का मज़ीद कहना था कि तहरीक इंसाफ के तमाम पार्लिमानी बोर्ड्स भी तहलील कर दिए गए हैं। तहरीक इंसाफ की मुल्क भर में तमाम तंजीमों को तोड़ दिया गया है। मरकज़ से लेकर तहसीलों तक तमाम तंजीमों को तहलील कर दिया गया है। फवाद हुसैन चौधरी ने मज़ीद कहा कि वज़ीर-ए-आज़म को KP इलेक्शन में से मुतल्लक अभी तक बाज़ाब्ता रिपोर्ट पेश नहीं की गई। 21 रुकनी कमेटी के सामने सब चीज़ें आएंगी जो फिर इनके को जांचेगी। वज़ीर इत्तलात ने मज़ीद कहा कि किसी को अगर लीडर मानना जाता है तो वो इमरान खान है। तहरीके इंसाफ के सिवा कोई ऐसी पार्टी नहीं जो इतनी बड़ी तादाद में टिकट जारी करे। तहरीके इंसाफ मुल्क की सबसे बड़ी जमात है। तहरीके इंसाफ नीचे जाती है तो पाकिस्तान की सियासत नीचे जाएगी। फवाद हुसैन चौधरी ने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म ने KP इलेक्शन के हवाले से वज़ीर-ए-आला महमूद खान पुरे हटक से बातचीत की है। वज़ीर-ए-आज़म ने तहरीके इंसाफ की KPK की कारकर्दगी पर अदम एतमाद का इज़हार किया है। उन्होंने कहा कि विलेज कौंसिल के इंतखाबात के नताइज के मुताबिक तहरीके इंसाफ अब भी बड़ी सियासी जमात है KPK में। ये चौधरी साहब क्या बात करें आपसे, ये अपने मुँह मियाँ मिठू बनने वाली बातें हैं। जो अशर उधर हो रहा है आपके वज़रा का, जूते पड़ रहे हैं, गाड़ियों में भाग रहे हैं। और अब तो ये हालत आ गई वज़ीर-ए-आज़म ख़िताब करने के लिए बंद हाल में भी शीशे का इस्तेमाल करने लगे कहीं उनको भी जूते ना पड़ जाएं। आफरीन आप पे अभी अपने मुँह मियाँ मिठू बन रहे हैं। जो वज़ीर-ए-आज़म ख़िताब करने हाल में गए तो उधर वो उन्होंने शीशा लगवा के, बुलेट प्रूफ शीशा लगा के ख़िताब किया। ये देखें बातें करने वाली बहुत है। लेकिन हमारे पास और अवाम के पास अब सोच रहे ये महंगाई के ख़िलाफ़ आपके ख़िलाफ़ जो हुआ नहीं, ये महंगाई के ख़िलाफ़ हुआ है। ये किसी पार्टी या अदावत नहीं है। ये जो आपने महंगाई बांट दी है, ये हमारे दादा साहब हैं वो कहते हैं नहीं मैं नहीं हूँ, कोई गैस का मेरा बहरान नहीं है। यार
8 तारीख سے یہ ہمارے اسلام آباد راولپنڈی میں گاڑیوں والے فارغ پھر رہے ہیں، گیس نہیں ہے، کیا آپ کون سا گیس نہیں ہے. 40,000 ٹیکسی ان 2 شہروں میں چلتی ہیں، پک اپس چلتی ہیں جی. ان کے مسائل ہیں، گیس نہیں ہے، گیس کے علاوہ وہ چلا نہیں سکتے، کبھی پیٹرول پہ کرتے تھے کبھی گیس پہ، اس وجہ سے ان کے انجن بھی بیٹھ گئے، گاڑیاں تباہ ہو گئیں. اب آپ نے جب سے آپ آئے نا، آپ کی کوئی پلاننگ نہیں ہے، کسی بھی شعبے میں آپ کی منصوبہ بندی نہیں ہے، ماسوائے کرپشن کی. وہ آپ بڑی منصوبہ بندی سے کر رہے ہیں کہ آپ لوگ جو ہے یہ قابو نہیں آئیں گے، لیکن اللہ کی لاٹھی بے آواز ہے. یہ جو کوڑا پڑا نا آپ کی، یہ آپ لوگوں کو یہ کے پی میں، یہ آئندہ آنے والے وقت کے لیے آپ کو سوچنے پر مجبور کر دے گا کہ آپ کے ساتھ کیا ہونا ہے. آپ نے اس ملک سے بھاگنا ہے، ہم نے بھاگنے نہیں دینا. اب ہم نے یہ نوشتہ دیوار ہے، یہ نوشتہ دیوار ہے جو شروع ہو چکا ہے. کے پی بلدیاتی الیکشن کے غیر حتمی نتائج. خیبر پختونخوا بلدیاتی انتخابات کے پہلے مرحلے میں جمعیت علماء اسلام یعنی JUI فضل الرحمان ہے جی، چیئرمین کی 18 اور سٹی میئر کی 3 نشستوں کے ساتھ سب سے آگے ہے. یہ آپ دیکھ لیں، مولانا ڈیزل نے ڈیزل بیچ دیا سارا. پھر ANP نے میئر کی 1 اور تحصیل کونسل کی 5 نشستیں جیتیں. تحریک انصاف کی نے تحصیل چیئرمین کی 13 آزاد امیدوار 8، نون لیگ 3، جماعت اسلامی 2، PP اور تحریک اصلاحات کو 1 نشست ملی، جبکہ 9 تحصیلوں کے نتائج آنا بھی باقی ہیں. یہی بات میں کر رہا تھا، یہ مہنگائی کے خلاف لوگوں نے اپنا وہ نکالا ہے، گرج جو ہے یہ غصہ نکالا ہے، یہ آپ لوگوں کے خلاف غصہ نکالا ہے انہوں نے. مہنگائی کا جو آپ نے طوفان برپا کر دیا ہے، بے روزگاری کا طوفان ہے. اگر مہنگائی ہو، روزگار مؤثر ہو تو بندے کو مہنگائی محسوس نہیں ہوتی، لیکن کاروبار ہی نہیں ہے. صرف کاروبار ہی ٹھپ ہو گئے ہیں، ٹیکس اتنے ہو گئے ہیں. جس بندے کا بجلی کا بل 2,000 آتا ہے، 3400 روپے ٹیکس کس بات کا بھی لیتے ہو، فیول ایڈجسٹمنٹ وہ علیحدہ ہو گیا. تو اس طرح تو ہر بندہ اپنے گھر میں خود اپنی بجلی پیدا کر لے. پھر حکومت والوں کچھ سوچو، کوئی غیرت کے ناخن لو. آپ لوگوں نے تو یہ بل جو اس ماہ آئے ہیں، خدا آپ کو غارت کرے، آپ لوگوں نے 2,000 بل ہے اور 3400 روپیہ ٹیکس کس چیز کا لیا ہے. کیا دیتے ہو ہمیں آپ لوگ؟ دال لینے جو ٹیکس، چینی لینے جو ٹیکس، بجلی لو ٹیکس، پیٹرول لو ٹیکس، گیس اب ملتی ہی نہیں ہے. جو مل جائے اس پہ ٹیکس اتنا کا پتہ کیا کرتے تھے. بجلی تو زبردستی آپ بیچ رہے ہو، ہمیں نہیں چاہیے اس طرح کی بجلی. غریب آدمی کہاں سے دیں گے بل؟ یہ جو بل آپ نے یہ تھوپ دی ہیں عوام پہ. وزیر توانائی حماد اظہر کا گیس بحران کی ذمہ داری قبول کرنے سے انکار. ہمارے صاحب اگر آپ سچے تو آپ ریزائن کر دیں. آپ لوگ ماشاء اللہ کی پیداواریں ہیں سب، آپ کا باپ بھی آپ بھی. آپ نے اس قوم کو ماسوائے مایوسوں کے کچھ نہیں دیا. اتنے قیمتی سوٹ پہن کے آپ لوگ یہ اسمبلی آتے ہو، میں خود دیکھ کے حیران ہوتا ہوں کہ یار یہ کس کلاس کے کپڑے پہن کے آتے ہیں، یہ کہاں سے سلواتے ہیں جی. اور آپ لوگوں کو مہنگائی کا احساس نہیں ہے. آپ لوگ امیر سے امیر تر ہوتے جا رہے ہو، عوام پس رہی ہے. یہ آپ کے شعبہ جو گیس کا، روز رات کو آپ کو 22 کروڑ لوگ بد دعائیں دیتے ہیں. آپ کے پورے خاندانوں کو بد دعائیں ملتی ہیں، جس کا نتیجہ آپ نے KP میں دیکھ لیا ہے. ابھی اور اس کا بھی آئے گا، ابھی لاہور سے بھی جوتے پڑیں گے. ابھی شروع ہو گیا کام. یہ وفاقی وزیر برائے توانائی حماد اظہر نے گیس بحران کی ذمہ داری قبول کرنے سے انکار کرتے ہوئے کراچی میں گیس بحران کی وجہ سندھ ہائی کورٹ کے حکم امتناعی کو قرار دے دیا. اسلام آباد میں نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے حماد اظہر نے کہا کہ طلب بڑھنے کی وجہ سے ہر سال سردی میں نان ایکسپورٹ جنرل انڈسٹریز اور کیپیٹیو پاور پلانٹ کی بجلی کاٹ کر گھریلو صارفین کو دیتے ہیں. اس سال سندھ ہائی کورٹ کا ایک نہیں 2 حکم امتناعی کی وجہ سے ایسا نہیں کر پا رہے. اس حوالے سے MD سوئی گیس سندھ کی ہدایت کی ہے کہ گیس کو جلد سماعت کے لیے کیس کی جلد سماعت کے لیے سندھ ہائی کورٹ کو درخواست کریں. یہ درخواست جا کے لگے گی مارچ میں. چھٹیاں آ رہی ہیں، پرسوں سے چھٹیاں شروع ہو رہی ہیں، 15 دن تو یہ 20 دن گزر جائیں گے. یہ جا کے لگے گی مارچ میں، ویسے بحران ختم ہو جائے گا. آپ نے کیا کر لیا؟ وزیر توانائی کا کہنا تھا کہ کراچی میں گیس بحران کا احساس ہے. شہر میں ٹیل اینڈ کے علاقوں میں گیس پریشر کا مسئلہ بھی ہے. ہمارے اسلام آباد میں ٹیل اینڈ کوئی نہیں نا، ہم تو بٹوین ہیں. ہمارا تو پورے کنٹری میں بٹوین ادھر گیس نہیں ہے، بالکل نہیں ہے جی. اور بل جو ہے جو 250 روپے آتا تھا، آج وہ 1800 روپے تک آ رہا ہے. کسی کا بھی بل چیک کریں، آج 2 سال پہلے والا بل اور آج کا بل چیک کر لیں. گیس بھی نہیں اور بل بھی ہیں.
गैस प्रेशर का मसला है। मुल्क में सालाना 9% गैस कम हो रही है, इसीलिए वो कतर से डी सी ने गैस कम हो रही थी कि रुक जाए कुछ कुछ मामला जो आपने आके वो चलाया शायद खजाना बासी साहब पे एलिगेशन लगा के, कुछ उसका कुछ भी नहीं बना, वो सच्चे हो गए। कतर वालों को भी ला माला इतना बुरा भला कहा, उनके साथ ऐसी ऐसी फौज तस्वीर बनवा के लोगों की शाया करवा दी कि वो आपको गैस देने से कासन है। उन्होंने मजीद कहा कि जनवरी में LNG के 10 और से 11 कार्गो आएंगे। से सब कुछ आएगा घी वाले मसाइल जो है ना, ये तो जब PTI की अभी एजिटेशन शुरू हुई थी ना 2011 में, तो गा गे की हम तब से राग सुन रहे हैं, और गा गे की में एंड हो रहा है। ये अभी भी गा गे माँ साहब आप भी अब गा गे में जाएंगे। ख्याल है कि सर्दी की आमद के साथ ही मुल्क भर समेत कराची के मुख्तलिफ इलाकों में गैस की किल्लत पैदा हो गई है और शहर कायद के बेशतर इलाकों में गैस न होने के बराबर है, जिनमें डिफेंस सदर II चंडीगढ़ रोड और दीगर मलल का इलाकों में गुज़श्ता कई रोज से गैस गायब है। कराची में गैस बहरान पर शहर से तल्लुक़ रखने वाले मेंबरान कौमी असम्बली ने वज़ीर तवानाई हमाद अज़हर को खत लिख कर शदीद एहतजाज किया है। अच्छा जी, आपको बताते नहीं, हमाद अज़हर पर तनकीद करने वाले MQM के जो अरकान हैं, कराची से PTI के MNA आफ्ताब सिद्दीकी ने भी लिखा था कि हमाद अज़हर का रवैया शर्मनाक है, मैसेजेस का जवाब तक नहीं देते। ऐसे ही चला तो KPK की तरह कराची के बलदियाती इलेक्शन में भी पार्टी को नुकसान हो सकता है। कराची के हल्का NA 237 मलीर कराची से रुकने कौमी असम्बली मुंतखब होने वाले जमील अहमद खान ने वज़ीर तवानाई हमाद अज़हर को खत लिखा। उन्होंने खत में लिखा कि इनके हल्के के अवाम परेशान हैं, गैस बहरान हल ना किया तो वो असम्बली फ्लोर पर एहतजाज करेंगे। ये देख लें आप, अवाम तो अवाम, आपके कोलीग्स भी आपके खिलाफ एजिटेशन करने में तैयार तुल रहे हैं, तो पूरे आ रहे हैं। नून लीग में वज़ीर आज़म के लिए एक ही नाम है, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ। ये राना सनाउल्लाह साहब ने इस्लामाबाद में बयान दिया। मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा राना सनाउल्लाह खान का कहना है कि मुस्लिम लीग नून में वज़ीर आज़म के उम्मीदवार के अलावा के हवाले से कोई अबहाम नहीं, और पार्टी में जब भी वज़ीर आज़म की बात आती है तो एक ही नाम नवाज शरीफ है। कौमी असम्बली के इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू में राना सनाउल्लाह ने कहा कि इलेक्शन से पहले नवाज शरीफ की वापसी का फैसला इनका अपना होगा और वो जब वापस आना चाहेंगे आ जाएंगे। उन्होंने कहा कि पार्टी नवाज शरीफ को इंसाफ की फराहमी की यकीन दहानी चाहती है और पार्टी का फैसला है कि जब तक इंसाफ की फराहमी की यकीन दहानी नहीं होती इन्हें वापस नहीं आना चाहिए। राना सनाउल्लाह का कहना था कि नून लीग में वज़ीर आज़म के उम्मीदवार के हवाले से कोई अबहाम मौजूद नहीं, पार्टी में कोई दो राय नहीं है। पार्टी में जब भी वज़ीर आज़म की बात आती है तो एक ही नाम नवाज शरीफ है। अगर किसी वजह से नवाज शरीफ नहीं होंगे तो इनकी जगह हमारे सीनियर तरीन रहनुमा मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब हैं। बिल्कुल सही। बलदियाती इंतखाबात में शिकस्त PTI के अंदरूनी इख्तलाफात खुलकर सामने आ गए। उनके जी एक MP साहब हैं, वो मिनिस्टर से पहले उनको हटा दिया गया। वो उन्होंने कुछ ये बातें की हैं कि बलदियाती इंतखाबात अली अमीन गंडापुर के मनपसंद उम्मीदवार बुरी तरह हार गए और इनके खिलाफ ये इनकी पार्टी के अंदर से ही उम्मीदवार खड़े किए गए कि उनके उम्मीदवार हार गए। डॉक्टर शाम इनामुल्लाह उनका नाम है जी। वो उन्होंने लकी मरवत से ये बातें मीडिया को बताई कि मेरे खिलाफ जो बंदे खड़े किए गए तो मेरी जमात के बंदे थे और ये अकरबा परवी के मसाले हैं जो खड़े किए गए थे। UAE से एक खबर है ओमिक्रॉन। मुत्तहिदा अरब अमारात ने ओमिक्रॉन फैलने के खदशे के पेश नज़र 4 ममालिक के शहरियों के मुल्क में दाखिले पर पाबंदी आयद कर दी है। अरब मीडिया के मुताबिक मुत्तहिदा अरब अमारात ने कोरोना वायरस की नई किस्म ओमिक्रॉन के फैलाव को रोकने के लिए कीनिया, तंजानिया, इथियोपिया और नाइजीरिया के शहरियों के मुल्क में दाखिले पर पाबंदी आयद कर दी है। मुत्तहिदा अरब अमारात की कौमी से इमरजेंसी क्राइसिस मैनेजमेंट और सिविल एविएशन ने इन चारों ममालिक से ट्रांजिट पैसेंजर्स को लाने वाले नेशनल और इंटरनेशनल परवाज़ों को भी मुअत्तल कर दिया है, जिसका इतलाक 25 दिसंबर से होगा। ताहम ट्रांसपोर्ट पैसेंजर्स के लिए फ्लाइट ऑपरेशन जारी रहेगा। चारों ममालिक से ट्रांजिट पैसेंजर्स को लाने वाली नेशनल और इंटरनेशनल परवाज़ों को भी मुअत्तल कर दिया गया है, जिसका इतलाक 25 दिसंबर से होगा। ताहम ट्रांसपोर्ट पैसेंजर्स के लिए फ्लाइट ऑपरेशन जारी रहेगा। अरब मीडिया का कहना है कि इस पाबंदी में ऐसे अफराद शामिल होंगे जिन्होंने मुत्तहिदा अरब अमारात आने से कबल 14 रोज तक इन 4 ममालिक में क़याम किया होगा। इसके अलावा ऐसे मुसाफिर जो पाबंदियों की ज़द में शामिल नहीं, इन्हें UAE आने के लिए 48 घंटे कबल किया गया कोरोना का मनफी टेस्ट दिखाना होगा।
جبکہ روانگی سے 6 گھنٹے پہلے بھی ان کا ایئرپورٹ پر ریپڈ PCR ٹیسٹ کیا جائے گا۔ عرب میڈیا کا کہنا ہے کہ امارات کے شہریوں پر ان 4 افریقی ممالک کے سفر کرنے کی پابندی بھی عائد کر دی گئی ہے۔ اب آپ حکومت کا ایک اندرونی معاملہ بتاتے ہیں۔ حکومت نے گزشتہ ماہ کتنا قرضہ لیا، دستاویز سامنے آ گئی۔ حکومت نے غیر ملکی قرضوں میں اضافے کا سلسلہ جاری ہے۔ ہمارے ذرائع کو موصولہ دستاویز کے مطابق حکومت نے جولائی سے نومبر تک 4 ارب 69 کروڑ 90 لاکھ ڈالر کا غیر ملکی قرضہ لیا، جس میں صرف نومبر میں 80 کروڑ 23 لاکھ ڈالر کا غیر ملکی قرضہ لیا گیا۔ دستاویز میں بتایا گیا ہے کہ 5 ماہ میں غیر ملکی کمرشل بینکوں سے 1 ارب 52 کروڑ 29 لاکھ ڈالر قرض لیا گیا، جبکہ غیر ملکی مالیاتی اداروں سے 1 ارب 99 کروڑ 89 لاکھ ڈالر کا قرضہ لیا گیا۔ اس کے علاوہ وہ غیر ممالک سے 1 ارب 4 کروڑ 16 لاکھ ڈالر کا قرض لیا گیا۔ دستاویز کے مطابق حکومت نے جولائی 2018 سے اب تک 40 ارب ڈالر غیر ملکی قرضہ لیا ہے، جبکہ رواں مالی سال غیر ملکی قرضوں کا تخمینہ 14 ارب ڈالر سے زائد لگایا گیا ہے۔ یہ وہ صاحب ہیں، وزیر اعظم صاحب، جو کہتے تھے میں کشکول اٹھانے سے پہلے اپنے آپ کو گولی مار لوں گا۔ اس رزق سے موت اچھی جس رزق سے آتی ہے پرواز میں کوتاہی۔ یہ وہ وزیر اعظم ہے کہ آج یہ آپ نے سن لیا اس ماہ میں کارگزاریاں جو ہوئی ہیں۔ پریانتھا قتل کیس میں زیر اثر 64 ملزمان ضمانت پر رہا۔ یہ 3 دسمبر کو ضلع سیالکوٹ کے تحصیل ڈسکا کے پاس یہ واقعہ ہوا تھا کہ سری لنکن شہری فیکٹری مینیجر پریانتھا کمارا سے ان کو توہین رسالت کا مرتکب قرار دے کے ایک جتھے نے جلا دیا تھا، ایک موب نے جلا دیا تھا۔ کمارا سے متعلق کیس میں زیر حراست 64 ملزمان کو رہا کر دیا گیا ہے۔ ترجمان پنجاب پولیس نے مطابق CCTV ویڈیوز کا جائزہ لینے کے بعد 149 زیر حراست ملزمان میں سے 64 کو رہا کر دیا گیا ہے۔ پولیس ترجمان کا کہنا ہے کہ رہا کیے گئے افراد CCTV ویڈیوز میں بھاگتے ہوئے دکھائی دیے تھے۔ ترجمان پنجاب پولیس کے مطابق اس وقت 85 ملزمان سے متعلق تفتیش کی جا رہی ہے۔ تمام 85 ملزمان کا فرانزک ٹیسٹ مکمل ہو گیا ہے اور ملزمان جسمانی ریمانڈ پر ہیں۔ پولیس کا کہنا ہے کہ 28 دسمبر کو 18 ملزمان کو دوبارہ گجرانوالے کی انسداد دہشت گردی عدالت میں پیش کیا جائے گا، جبکہ 67 ملزمان کو جسمانی ریمانڈ کے لیے 3 جنوری کو عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ دوسری جانب چیئرمین صادق سنجرانی کی زیر صدارت ہونے والی سینٹ اجلاس میں آج پریانتھا کمارا کے قتل کے حوالے سے مذمتی قرارداد بھی منظور کی گئی اور ملزمان کو قرار واقعی سزا دینے کا مطالبہ بھی دہرایا گیا۔ چکوال سرکاری اسکولوں میں لڑکے لڑکیوں کے ساتھ پڑھنے پر پابندی کا نوٹیفیکیشن معطل کر دیا گیا ہے۔ چکوال کے سرکاری اسکولوں میں لڑکے اور لڑکیوں کے ایک ساتھ تعلیم حاصل کرنے پر پابندی کا نوٹیفیکیشن معطل ہو گیا ہے۔ ڈپٹی ڈسٹرکٹ ایجوکیشن افسر چکوال نے چھٹی جماعت سے 8ویں جماعت تک کو ایجوکیشن اسکولوں میں زیر تعلیم طالبات کے نام خارج کرنے کا مراسلہ جاری کیا تھا۔ چیف ایگزیکٹو آفیسر ایجوکیشن اتھارٹی چکوال نے طالبات کے نام خارج کرنے کا نوٹس دیا، جس پر انہیں بتایا گیا کہ طالبات کے نام خارج نہیں ہوں گے بلکہ انہیں دوسرے اسکولوں میں ٹرانسفر کیا جائے گا۔ غلط مراسلہ بھیجنے پر ڈپٹی ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر سے جواب طلب کر لیا گیا ہے۔ تاہم اب ڈپٹی کمشنر چکوال نے ڈپٹی ڈسٹرکٹ ایجوکیشن افسر چکوال کی جانب سے جاری کیا گیا مخلوط تعلیم پر پابندی کا نوٹیفیکیشن معطل کر دیا گیا۔ ہم تو کہتے ہیں یہ کو ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ یہ 8ویں کلاس سے اوپر جو اساتذہ کرام خواتین ہیں ان پہ بھی پابندی لگانی چاہیے کہ وہ بھی یہ نوجوان بچوں کو نہ پڑھائیں۔ تو تھوڑا سا اس کو اسلامی نظریاتی کونسل کی نظر میں بھی یہ معاملہ ہونا چاہیے کہ وہ یہ میٹر پہ تھوڑا ڈسکس کر لیں۔ اسلامی قوانین کے تحت اگر کوئی یہ معاملہ بنتا ہے تو اس پہ ایکشن لیں۔ تو قبلہ ایاز صاحب سے یہ درخواست ہے کہ وہ اس میٹر کو دیکھیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ عوام کی حق میں کوئی بہتر فیصلہ آئے گا۔ باقی حکومتی کارکردگی نیل ہے، کیونکہ جس ملک میں ریڑھ کی ہڈی پیٹرولیم مصنوعات نہیں ہوں گی وہ ملک کیا خاک ترقی کرے گا۔ بڑے بڑے دعوے تھے ہماری ٹیم کام کری، ہماری ٹیم کام کری، ہماری ٹیم کام کری، کوئی ٹیم نہیں ہے، کوئی ٹیم ورک نہیں ہے، کوئی ان کا اپنا ہوم ورک ہی نہیں تھا۔ یہ آگے خواہ تجربات کر رہے ہیں، انہوں نے جناب تجربات میں ہی مریض فوت ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ اس تجربات میں جیسے کسی کمپیوٹر کو کہہ دو آپ MBBS ہو، آنے والے ڈاکٹر آج سال 2 بعد ڈاکٹر آنا شروع ہوں گے،
وہ بھی اسی کو حکومت کی طرح کے ہوں گے، کیونکہ نظام تعلیم بری طرح فلاپ ہو گیا پوری دنیا میں. کوئی چائنا میں ڈاکٹر بننے جا رہا ہے، کوئی بنگلہ دیش میں جا رہا ہے، کوئی ازبکستان جا رہا ہے. ہر ملک کے اپنے جو ہے نا یہ کوڈ آف کنڈکٹ علیحدہ علیحدہ ہوتے ہیں میڈیکل کے شعبے سے. پہلے چائنا سے کر کے آتا تو اس کو 6 ماہ کے ادھر یا 2 سال کا کورس کرنا پڑتا تب جا کے اس کی امپلیمنٹیشن ہوتی کہ یہ MBBS ہے. اب وہ ہمارے جو چائنا میں داخلے ہوئے ہیں MBBS کے، وہ ووہان میں ہوئے ہیں جو کرونا کا گڑھ تھا. اب ان ڈاکٹروں نے آ کے ادھر کیا سیکھنا، یہ وہ ڈرتے ہوئے ادھر رہ رہے ہیں، داخلے ہو گئے ہیں ادھر. جی صرف 2 لاکھ روپے ادھر جو ہمارے میڈیکل کالجز ہیں وہ 40 35 لاکھ روپے پر یہ ڈونیشن لے رہے ہیں سیٹیں دینے کے لیے. حکومت وقت کو چاہیے اگر کچھ نہیں کر سکتے تو کم از کم یہ ایک بہتر کر جائے کہ ڈاکٹر جو آنے والے ہیں ان کا کوئی معیار تو بنا دیں نا. جیسے پہلے ہوا کرتا تھا کراچی یا حیدرآباد کی ڈگری یا سند نہیں چلتی تھی، اب ہمارے پاکستان کیا پوری دنیا کی ڈگری کی سند کہیں قبول ہی نہیں ہوگی. نہ بچے اسکولوں میں گئے، نہ انہوں نے کچھ پڑھا، ڈگریاں مل گئی ہیں، پروموشنیں ہو گئی ہیں. بس ہر طرف یہ دیگا مشتی چل رہی ہے. اللہ پاک ہمارے ملک عزیز، وطن عزیز پاکستان کو قائم و دائم رکھے. کل بہت بڑا دن ہے، قائد اعظم محمد علی جناح کی پیدائش کا دن ہے. اللہ پاک ان کے صدقے، ان کو بھی ہم نے ایسے ہی گنوا دیا تھا جیسے آج ہم پاکستان کے پیچھے پڑ گئے. قائد اعظم صاحب بھی ایسے ہی چلے گئے تھے، نواب لیاقت علی خان بھی ایسے ہی چلے گئے. بڑے بڑے جید ہمارے جو تھے نا رہنما، بڑے بڑے کارگر جو تھے جنہوں نے پاکستان کے لیے بہت کچھ قربان کیا. ابھی حال ہی میں ایک لیٹر ملا ہے حکومت پاکستان کو، نوابزادہ لیاقت علی خان کے، ہاں جی وہ بیٹے تھے ان کے، وہ ڈائلسس ہو رہے ہیں، ان کی 2 پوتیاں جو ہیں وہ ان کی تیمارداری کر رہی ہیں. وہ جاب پرسن ہیں، ہاں جی وہ جاب کر کے اپنے باپ کی نگہداشت کری ہیں. نواب تھے، انڈیا کے 4 نمبر پہ نواب تھے. وہ ان کی زمینیں اتنی تھی کہ مطلب صبح اٹھتے ان کو فوجی پریڈ سلوٹ دیتا تھا. تو پاکستان بنا تو ان کا کیا شعر ہے، آج ان کی قبر کا حال دیکھ لیں، حیران ہوں گے آپ. ہاں جی اور اس کی بہو نے، ان کی بہو نے، نوابزادہ صاحب کی بہو نے حکومت پاکستان کو کہا ہماری بچیاں بھی تھک گئی ہیں کرا کر کے کڈنی کے ٹیسٹ وغیرہ یہ جو کراتے ہیں ہم ڈائلسس وغیرہ. تو حکومت کو چاہیے کہ ان کو سابق آج کے وزیر اعظم کے لباس سے اندازہ کرنے، جیلانی صاحب، یہ میاں محمد نواز شریف، ان سب کو چاہیے کہ مل کے جو بانیان نے پاکستان کی اولاد کی خدمت کریں. انہوں نے اپنا سب کچھ چھوڑا انڈیا میں، چھوڑ کے آئی ہیں وہ ادھر، تو آج وہ ذیل و خوار کراچی میں ہو رہی ہیں. حکومت کو چاہیے ان کی آزادیاں لگائیں، ان خاندانوں کی آزادیاں لگنے چاہیے. مجھے یاد ہے کہ یہ 2013 میں پاکستان کے فلیگ کی جو بانی تھے ان کی بیٹی کو ایوارڈ دیا گیا تھا، مجھے یاد ہے 5-7 لاکھ کی وہ اعزازیہ مل گیا. اسی طرح نوابزادہ صاحب کی بیٹی کا بہو کا خیال کرنا چاہیے اور حکومت وقت کو اس پہ سنجیدگی سے کام کرنا چاہیے. اللہ پاک آپ سب کا حامی ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.